سینٹ آف پاکستان کے زیر اہتمام جاری ایشیا پیسیفک پارلیمنٹیرینز کانفرنس کے شرکاء نے اسلام آباد کے لوک ورثہ میوزیم کا دورہ کیا. دورے کے دوران انہیں میوزیم کے مختلف ہالس، موہنجو دڑو، ہڑپا، مہر گڑھ اور گندھارا تہذیب، میوزیکل ہیریٹیج، صوفی اینڈ شرائنس، ایتھنک ٹرائبس، ٹیکسٹائل اینڈ ایمبرائڈری، جیولری اینڈ میٹل ورک، آرکیٹیکچر اینڈ ووڈ ورکس، ہیریٹیج لائبریری، ساؤنڈ آرکائیوز، ریسرچ سینٹر اور دوسرے ہالس کا دورہ کرایا گیا. اس موقع پر چیئرمین سینٹ میاں محمد سمرو، سینیٹر مشاہد حسین سید اور اراکین پارلیمنٹس کی کثیر تعداد موجود تھی.